अस्सलाम वालेकुम, वेलकम ग्रेड 9th। बच्चा आज हम पढ़ेंगे पाकिस्तान के इब्तदाई मसाइल के बारे में कि पाकिस्तान को कौन कौन से मसाइल का सामना करना पड़ा। इनमें से चंद हम आपके साथ डिस्कस करते हैं, जिनमें इंतज़ामी अमूर का मसला है, माहिरीन की कमी है, दारुल हुकूमत का मसला है, असासों की तकसीम का मसला है, इसके साथ साथ महाजरीन का मसला, नहरी पानी का मसला, दस्तूर साजी का मसला, अफवाज और फ़ौजी साजो सामान का मसला। सबसे पहले हम रियासती और इंतज़ामी अमूर के मसले को डिस्कस करते हैं। क़याम पाकिस्तान के साथ ही हिंदुस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में हिंदू मुस्लिम फसादात शुरू हो गए, यानी मुल्क के तूल व अर्ज़ में हिंदुओं और मुसलमानों के जो फसादात थे वो शुरू हो गए। इतने ज़्यादा फसादात ये बढ़ गए, डेली टाइम लिखता है कि हम लोगों ने एक दिन में 400 के करीबी लाशें उठाई हैं। अब ये जो मुसलमान और हिंदुओं के जो फसादात शुरू हुए, इससे हर तबके के लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ा था। इन फसादात के नतीजे में कसीर तादाद में मुसलमान भारतीय इलाकों से हिजरत करके पाकिस्तान आए। अपनी जानें बचाकर किसी न किसी तरीके से वो लोग पाकिस्तान की तरफ हिजरत कर के, जबकि लाखों की तादाद में हिंदू और सिख पाकिस्तान से हिजरत करके भारत चले गए थे। अब नेक्स्ट कहते हैं हमारे पास आ जाता है जी हुनरमंद अफराद की कमी। आबादी की इतनी वसी बुनियादों पर मुंतकली ने पाकिस्तान की हुकूमत के लिए कई मसाइल पैदा किए। आप जानते हैं कि मुसलमान जो थे वो कम पढ़े लिखे थे और हिंदू ज़्यादा पढ़े लिखे थे। तो जो पढ़े लिखे हिंदू थे उनमें जिनमें ऑफिसर्स थे, डॉक्टर थे, टीचर्स थे, सिविल सर्विस वाले लोग थे, साइंसदान वगैरह जितने भी थे, वो सारे जो थे वो हिजरत करके चले गए जी इंडिया। और पाकिस्तान को फिर हुनरमंद अफराद की कमी का बहुत ज़्यादा सामना करना पड़ा। उसके बाद हमारे पास आ जाता है जी कराची, पाकिस्तान का दारुल खिलाफा। किसी तौर पर भी कराची मौजू नहीं था, लेकिन बड़ा शहर होने की हैसियत से उसे पाकिस्तान के दारुल खिलाफा का दर्जा दिया गया। अब यहाँ पे इसके साथ एक और चीज़ भी थी कि पाकिस्तान का कैपिटल तो उसे बना दिया, लेकिन अब कराची में भी इतनी बेसिक सहूलतें नहीं थी। ये था कि कारोबार हुकूमत चलाने के लिए पाकिस्तान के पास स्टेशनरी तक, दफ्तरी सामान तक मौजूद नहीं था कि जिसके ज़रिए वो किसी अपनी हुकूमत के निज़ाम को चला सकते। इनके पास कोई भी ऐसी बुनियादी चीज़ नहीं, टाइपराइटर से स्टेशनरी वगैरह, पेन पेंसिल, कोई ऐसी चीज़ मौजूद ही नहीं थी इतनी ख़ास तादाद में कि ये एक मुल्क को चलाने के लिए इस्तेमाल इसको कर सकते थे। और इसके अलावा सबसे बड़ी बात ये भी थी कि किसी भी मुल्क में इंतज़ामी हुकूमत को चलाने के लिए ज़रूरी होता है सबसे पहले उनके पास दफ्तरों का मौजूद होना। लेकिन पाकिस्तान में बदकिस्मती से हमारे पास इतनी बिल्डिंग्स ही नहीं थी कि हम लोग वहाँ पर अपने दफातर कायम करते और इंतज़ाम सल्तनत को वहाँ से शुरू करवाते। कोई ऐसी काबिल ज़िक्र इमारत थी ही नहीं कि जिस वो बनाया जाए। तो फिर इसके लिए क्या किया, कायदे-ए-आज़म ने कहा कि हम लोग फ़ौजी बैरकों का इस्तेमाल करेंगे। तो उन्होंने फ़ौजी बैरकों का इस्तेमाल किया दफ्तरी काम के लिए, और काम वहाँ से हम लोगों ने स्टार्ट किया। उसके बाद आ जाते हैं असासों की तकसीम। बरतानवी हुकूमत ने जो असासे पाकिस्तान और भारत के माबैन तकसीम किए, इनके मुताबिक तकरीबन 75 करोड़ रुपए यानी 75 करोड़ रुपए पाकिस्तान के हिस्से में आए, लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान को सिर्फ 20 करोड़ अदा किए। अब एक नई ममलकत के लिए इतने बड़े निज़ाम को चलाने के लिए जो 20 करोड़ थे वो बहुत ज़्यादा कम थे। तो इसने बहुत रिक्वेस्ट की कि आप भारत से कि आप हमें वापस करें, लेकिन उन्होंने इस पर कोई भी अमल दरामद नहीं किया। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है नहरी पानी का मसला। अब हमारे पास सबसे बड़ा एक और मसला था कि नहरी पानी का। आपको जानते हैं कि पाकिस्तान जो है वो बेसिकली एक ज़री मुल्क है। तो इन्होंने क्या किया, बग़ैर बताए पाकिस्तानी नहरों के हेडवर्क्स बंद कर दिए, जिसकी वजह से क्या हुआ, पंजाब में हमारी जो खड़ी फसलें थी वो इससे तबाह बर्बाद होगी। यानी पाकिस्तान को मसाइल के साथ कादसाली का सामना भी करना पड़ा। फिर आखिरकार 1960 में मुआहदा सेंतास तय पाया। सेंतास का जो मुआहदा था वो अयूब खान के दौर में इसको हल किया गया था। उसके मुताबिक था कि 3 मशरकी दरिया, दरियाए रावी, दरियाए सतलुज और दरियाए ब्यास,
کہ یہ تینوں جو دریا ہیں جن میں ہمارے پاس سب سے پہلے راوی ہے، پھر ہمارے پاس ستلج ہے، اور پھر بیاس ہے، یہ تینوں دریا جو ہے ان کے ہیڈ ورکس جو ہوں گے وہ بھارت کے حوالے کر دیے کہ ان کے تینوں ہیڈ ورکس کے اوپر صرف اور صرف بھارت کا کنٹرول ہوگا کہ وہ جس وقت بھی ان کو اس پر چاہے عمل کر سکتا ہے۔ دوسرے مغربی معاون دریاؤں میں دریائے سندھ، دریائے جہلم اور دریائے چناب، یہ تینوں دریا جو تھے یہ پاکستان کے حصے میں آئے، کہ مشرقی تینوں جو تھے وہ آئے بھارت کے حصے میں کہ ان پر ریڈ ورکس ان کے پاس ہوں گے، پانی پہ کنٹرول اس کا ہوگا، جبکہ مغربی جو دریا ہیں جن میں سندھ، جہلم اور چناب جو تھے یہ تینوں دریا پاکستان کے حصے میں آئے کہ ان کے ہیڈ ورکس ان کے پانی پر صرف پاکستان کا حق ہے، اور پاکستان ہی ان کو استعمال کر سکتا ہے اور اس کو کوئی بھی بند نہیں کر سکتا۔ اور یہ تینوں دریا جو تھے یہ پاکستان کے حصے میں آئے ہیں، اور ان تینوں کا جو پانی تھا وہ پاکستان استعمال کر کے اپنی فصلوں کو سیراب کر سکتا ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے ہمارے پاس جی آئین سازی کا مسئلہ۔ سب سے پہلے کہتے ہیں آئین چیز کیا ہوتی ہے؟ قواعد و ضوابط کا وہ مجموعہ جس کے مطابق کسی ملک کا نظم و نسق چلایا جا سکے اسے آئین یا دستور کہتے ہیں۔ قیام پاکستان کے بعد سب سے اہم مسئلہ ایک نئے ملک کے لیے آئین بنانا تھا۔ کسی آئین یا دستور کے بغیر کوئی بھی ملک جو ہے اسے زیادہ دیر چلایا نہیں جا سکتا۔ اس مقصد کے لیے کیا ہوا کہ 1935 کے ایکٹ کو بیس بنا کر اس میں کچھ ترامیم کر کے اسے عبوری طور پر نافذ کیا گیا اور اس کے انتظام سلطنت کو تیز کیا گیا، کسی طرح سے ہم اپنا ملک بنا سکے۔ لیکن ہماری بدقسمتی یہ تھی کہ قائد اعظم کی ڈیتھ کے ساتھ ہی آئین سازی کا جو عمل تھا وہ سست پڑ گیا اور 9 سال تک ہمارے ملک میں آئین نہ بن سکا۔ اس کے بعد ایک اہم مسئلہ آیا جی مہاجرین کا مسئلہ۔ مہاجرین کے مسئلے میں ہمارے پاس جو ہے تقریباً 65 لاکھ یعنی 65 لاکھ کے قریب لوگ پاکستان ہجرت کر کے آئے، جن میں سے 52 لاکھ مشرقی پنجاب اور اس کی ریاستوں سے، 3,60,000 دہلی اور اس کے باقی شمالی ہندوستان کے لوگ ہجرت کر کے آئے، اور کہتے تقریباً 5 لاکھ کے قریب راستے میں یا تو مر گئے یا پھر اغوا کر لیے گئے۔ اب پاکستان کے لیے سب سے بڑا مسئلہ تھا جی کہ ان مہاجرین کی آبادکاری کیسے کی جا سکے۔ اب حکومت کے لیے مہاجرین کی آبادکاری کا مستقل انتظام کرنا کوئی آسان کام نہیں تھا، کیونکہ ان کے لیے خوراک بھی مہیا کرنی تھی، رہائش بھی تھی، طبی امداد اور روزگار بھی تھے، اور سب سے اہم چیز تھی کہ ان کے لیے گھر۔ تو انہوں نے اپنے لوگوں سے، قائد اعظم نے درخواست کی کہ آپ لوگ ان کو اپنے ساتھ رکھیں، ان کے لیے شیلٹر کا یعنی چھت کا انتظام کرے، اور اس کے ساتھ جو ہے کہ ان لوگوں کو اپنا بھائی مانے۔ ان سب کو یہ ساری چیزیں تب برداشت کرنی پڑ رہی ہیں کہ یہ مسلمان ہیں۔ اور اس کے بعد آ جاتا ہے جی افواج اور فوجی ساز و سامان کا مسئلہ۔ پاکستان کی جب تقسیم کا آیا تو انہوں نے تو فوج اور کو 2 حصوں میں تقسیم کرنے کہا کہ فوجی کام جو ہے 2 میں، ایک میں افواج کی تقسیم کا مسئلہ آ گیا اور دوسرے میں یہ تھا کہ فوجی ساز و سامان کی تقسیم کا مسئلہ۔ تو جو فیلڈ مارشل اسلینک کو چنا گیا تھا کہ وہ بطور سپریم کمانڈر اس کا کنٹرول سنبھالے گا، تو اس نے بہت تیزی سے کام کرنا شروع کیا اور اس نے بہت جلدی جو فوج کی تقسیم کا مرحلہ تھا اسے حل کر لیا۔ جب اس نے اس مرحلے کو حل کر لیا تو جو ہندو تھے انہیں بہت زیادہ پریشانی لاحق ہوئی کہ اس طرح سے کام یہ چلتا رہا تو بہت جلدی ہوگا کہ افواج کی تقسیم تو ہوگی تو ساز و سامان کی بھی ہو جائے گی، تو جو ہمارا کام اصل میں جو ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان دوبارہ جو ہندوستان یونائٹ ہو جائے، پاکستان کا نام ختم ہو جائے، تو وہ تو جو ہے ہم کسی طرح نہیں کر سکتے۔ اس لیے انہوں نے کیا کیا کہ فیلڈ مارشل جو اسلینک تھا اسے کہا کہ یہ جانبدار ہے اور اس نے اور یہ صرف پاکستان کا ساتھ دے رہا ہے، تو برٹش گورنمنٹ سے کہہ کر انہوں نے اس کو اپنے کام سے ہٹوا دیا۔ اب اس کے ہٹنے کی وجہ سے کیا ہوا کہ اب افواج کی تقسیم تو ہو گئی، لیکن جو فوجی ساز و سامان ہمیں ملا وہ ایک تو ملا بہت دیر سے، اور جو ملا تو وہ بہت زیادہ یا تو ٹوٹا ہوا تھا، اسے زنگ لگا ہوا تھا،
اور وہ کسی بھی کام کا نہیں تھا، یعنی ہمیں ٹوٹا پھوٹا اور زنگ آلود جو اسلحہ تھا وہ دیا گیا، اور ہمارے لیے وہ چیزیں دی گئیں جو بالکل ہی ناکارہ تھی۔ اب لاسٹ میں ہمارے پاس آ جاتا ہے جی معاشی مسائل، وہ کہ ہر اسٹیٹ کو بہت سے معاشی مسائل درپیش تھے، لیکن پاکستان جو تھا اس کے لیے یہ مسائل بہت زیادہ تھے۔ پاکستان ایک پسماندہ ملک تھا، اور ہمارے پاس زراعت مال سوائے چند اضلاع کے ہمارے پاس جو ہے کچھ بھی نہیں تھا۔ کچھ ایسے اضلاع تھے جن میں صرف زیادہ تر زراعت تھی، جس کی وجہ سے ملک جو ہے وہ چل رہا تھا۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی ایسی چیز نہیں تھی جس میں ہمارے پاس کوئی انڈسٹریز وغیرہ نہیں تھی کہ جن کو بیس بنا کر ہم ملک کے نظام کو چلا سکتے۔ تو اس وجہ سے یہ بھی ہوا کہ ہمیں بہت سے مسائل کا سامنا تھا۔ ہمارے پاس صرف چند ایسی انڈسٹری تھی جو ملک میں اس وقت کام کر رہی تھی، باقی جتنے بھی لوگ تھے وہ زیادہ تر زراعت پر ڈیپینڈ کر رہے تھے، اور زرعی ملک ہونے کے ساتھ زراعت سے ریلیٹڈ بھی انڈسٹریز ہمارے پاس موجود نہیں تھی تاکہ ہم لوگ اپنے ملک کے نظام کو چلا سکیں۔ لیکن اس کے باوجود حکومت نے ذمہ دارانہ طریقے سے معاشی بدحالی پر قابو پا کر ملک کو اپنے پاؤں پر کھڑا کیا، اور ہم لوگوں نے اپنے جو پاکستان جو تھا اسے ہم نے حاصل کر لیا۔ پاکستان جو سب بہت سے مسائل میں گھرا ہوا تھا، آخرکار ہم نے اسے ایک کر دیا۔ پاکستان زندہ باد۔